रूह का नाश्ता प्रोग्राम के तमाम साथियों, बाबरकत बहन भाइयों, आप सबको मसीह की मोहब्बत में सुबह है। आपका अपना बेटा, आपका अपना भाई, खुदा का खादम पास्टर जुनैद जवेद आज फिर से रूह का नाश्ता लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद की जाती है कि गुज़श्ता नाश्ते आपके लिए इंतहाई बाइसे बरकत साबित हुए हैं। अजीजों, क्या आप जानते हैं आज मेरे पास रूह का नाश्ता क्या है? डिलीट बटन। आइए अजीजों, खुदावन के जिंदा कलाम मुकद्दस में से हम एक आयत को देखेंगे। यसाया नबी का सहीफा और चैप्टर नंबर 43 एंड वर्स नंबर 25 टू 26। खुदावन के जिंदा कलाम मुकद्दस में लिखा है, मैं ही वो हूँ जो अपने नाम की खातिर तेरे गुनाहों को मिटाता हूँ और मैं तेरी खताओं को याद नहीं रखूंगा। मुझे याद दिला, हम आपस में बहस करें, अपना हाल बयान कर ताकि तू सादिक ठहरे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद यीशु अल मसीह के नाम से आमीन। यूं तो ये अपनी नौयत का एक बड़ा मुख्तलिफ मौजू है, लेकिन मैं ईमान रखता हूं कि आप आज बड़े मुख्तलिफ तरीके से रूह का नाश्ता हासिल करेंगे और बरकत पाएंगे। अजीजों, एक हकीकत है, हमारे पास हर चीज का डिलीट बटन है, फोन में, कंप्यूटर में, ईमेल में, सोशल मीडिया में। मगर क्या कभी आपने गौर किया कि जिस डिलीट बटन की आज हम बात करने जा रहे हैं, वो डिलीट बटन किस हद तक जरूरी है? हमें खुदावंद के जिंदा कलाम मुकद्दस में कुछ डिलीट बटन्स मिलते हैं, जो कि कुछ हवाला जात मैं आपको बताता हूं, आप नोट कर सकते हैं। यसाया नबी का सहीफा, उसका चैप्टर नंबर 43 एंड वर्स नंबर 25। ज़बूर 103 एंड वर्स नंबर 12। यूहन्ना 11 बाब और उसकी 9 आयत। ये कुछ डिलीट बटन्स हैं, आप नोट फरमा सकते हैं। अजीजों, चीजें जो खुदा डिलीट करता है वो 3 किस्म की हम देखेंगे। नंबर 1, गुनाह डिलीट करता है खुदा। पुराने गुनाह खुदा डिलीट करता है, बड़े गुनाह, छोटे गुनाह खुदा डिलीट करता है और दोहराए गए गुनाह भी खुदा डिलीट करता है। नंबर 2, खुदा हमारे माजी में से पुराने माजी को यानी कि गलत माजी को डिलीट करता है। जिस तरह से खुदा गलतियों को डिलीट करता है, शर्मिंदगी को डिलीट करता है, दुख को डिलीट करता है और नाकामी को डिलीट करता है। इसके साथ साथ नंबर 3, खौफ को खुदा डिलीट करता है। मुस्तकबिल का डर खुदा डिलीट कर देता है, माजी का डर खुदा डिलीट कर देता है और हाल की परेशानियों को भी खुदा अपनी कुदरत से हमारी जिंदगी में से डिलीट करना जानता है। अजीजों, क्या आप जानते हैं कि खुदा का डिलीट बटन कहां पर है? जी बिल्कुल, मैं आपको बताता हूं। सलीब पर यह डिलीट बटन दबाया गया। यीशु ने अपने खून से इस डिलीट के बटन को दबाया और हमारी जिंदगी में से खुदा के बेटे यीशु मसीह ने सलीब पर लहू बहाकर गुनाह को डिलीट कर दिया। दूसरे नंबर पर यह बटन हमें कलाम मुकद्दस में मुख्तलिफ जगहों पर मिलता है कि खुदा जहां जहां पर हमारी जिंदगी में गुनाह को डिलीट करता है। तीसरे नंबर पर दुआ के जरिया से खुदा इस बटन को इस्तेमाल करता है। दुआ एक कीबोर्ड की मानित है और खुदा हमारी जिंदगी में से नेगेटिविटी को, हर तरह के गुनाह को, हर तरह के अबलीस के मंसूबों को डिलीट करना जानता है। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। अजीजों, खुदा का डिलीट बटन इस्तेमाल करने का हम तरीका सीखेंगे। कंट्रोल के बटन को प्रेस करें, यानी कि ये बटन इस तरह से प्रेस होगा कि आप अपना कंट्रोल खुदावंद के हाथ में दे दें। इसी तरह मेरे अजीजों, दूसरे नंबर पर ALT जो कि हमारे कीबोर्ड पर बटन होता है, मैं उसके मुताबिक आपको समझाना चाहूँगा कि ALT बटन को दबाएं, यानी कि खुदा के सामने अपने आप को पेश कर दें। और फिर आप क्या करेंगे? तीसरे नंबर पर डिलीट के बटन को दबाएंगे, यानी फिर खुदा अपना काम करेगा। आप जब बाकायदा तौर पर इकरार करेंगे अपने गुनाहों का और गुनाहों का इकरार करते हुए डिलीट के बटन को बाकायदा आप दबाएंगे, तो खुदा आपके गुनाहों को मिटा देगा। खुदा कहेगा कि मैंने आपकी इस तौबा को कबूल किया। प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीजों, मेरे पास कुछ अमली मशक है जिसका मैं जिक्र आपके साथ करना चाहूंगा।
ضرور ہے کہ اس عملی مشق کو آج سے کریں. صبح ڈیلیٹ کریں، یعنی کہ خدا کل کی غلطیاں ڈیلیٹ کر دے. دوپہر کو ڈیلیٹ کریں، خدا آپ کی کمزوریاں ڈیلیٹ کر دے. رات کو ڈیلیٹ کریں، یعنی کہ خدا آج کے گناہ ڈیلیٹ کر دے. آپ اس طرح سے خداوند کے حضور دعائیا وقت گزار سکتے ہیں. آئیے عزیزو، ڈیلیٹ کرنے کے حوالے سے کچھ دعائیا الفاظوں پر غور کریں. ہو سکتا ہے خداوند آپ کو اس سے بھی اچھے الفاظ دے، لیکن میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. آئے ہمارے باپ یسوع مسیح کے نام سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ خداوند تو اپنی ترتیب کے مطابق ڈیفرنٹ وے سے ہمیں سکھاتا ہے. یسوع مسیح کے نام سے آئے خداوند میں دعا مانگتا ہوں. زندگی میں سے گناہوں کو ڈیلیٹ کر دینے والے خدا، آج میں تیرے سامنے آتا ہوں. میرے فون میں ڈیلیٹ بٹن ہے، میرے کمپیوٹر میں ڈیلیٹ بٹن ہے، مگر میرے دل میں نہیں ہے. آج تیرا ڈیلیٹ بٹن چاہتا ہوں. خداوند میرے گناہ یسوع کے نام سے ڈیلیٹ کر دے. پرانے گناہ، نئے گناہ، چھوٹے گناہ، بڑے گناہ، دہرائے گئے گناہ، سب یسوع کے نام سے ڈیلیٹ کر دے. میرے ماضی کے گناہ کو خداوند ڈیلیٹ کر دے. شرمندگی، ناکامی، دکھ، تکلیف سب ڈیلیٹ کر دے. آج سے میرا دل تیرا ڈیلیٹ بٹن بنے. میری زندگی تیری کلین ڈسک بنے. میری کہانی تیری نئی فائل بنے. یسوع کے نام سے آمین. عزیزو، خدا کے ڈیلیٹ بٹن کی 3 خاص باتیں ہیں. ریکورنگ نہیں ہوتا. دنیا کا ڈیلیٹ ریکور ہو سکتا ہے، خدا کا ڈیلیٹ کبھی ریکور نہیں ہوتا. میموری خالی کرتا ہے. دنیا کا ڈیلیٹ میموری بھرتی ہے، خدا کا ڈیلیٹ میموری خالی کرتا ہے. سپیڈ فاسٹ ہے، دنیا کا بٹن ٹائم لگاتا ہے، خدا کا ڈیلیٹ بٹن فوراً سے کام کرتا ہے اور ہماری زندگی سے گناہ ڈیلیٹ ہو جاتا ہے. نیگیٹیوٹی ڈیلیٹ ہو جاتی ہے، ابلیس کے منصوبے ڈیلیٹ ہو جاتے ہیں. پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ. عزیزو، ہم مزید غور کریں گے. دنیا کا جو ڈیلیٹ بٹن ہے فائل تو مٹاتا ہے مگر میموری بھرتا ہے، جبکہ خدا کا جو ڈیلیٹ بٹن ہے وہ میموری بھی خالی کرتا ہے اور فائل کو باقاعدہ مٹا دیتا ہے ہماری زندگی سے. بری فائل، برائی کی فائل. دنیا کا ڈیلیٹ بٹن آپ سے پوچھتا ہے کیا مٹایا جائے، جبکہ خدا کا ڈیلیٹ آپ سے پوچھتا ہے کیا نہ مٹایا. یعنی کہ آپ کی زندگی میں کچھ اچھی چیزیں بھی ہیں. خدا چاہتا ہے وہ اچھی چیزیں رہیں لیکن بری چیزیں مٹا دی جائیں. عزیزو، مزید اہم ترین بات میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں جو کہ میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے ہے. ڈیلیٹ کا بٹن ہے، اس بٹن کو آپ نے خود دبانا ہے. عزیزو، میں باقاعدہ آپ کو پورے ہفتے کا چیلنج دینا چاہتا ہوں جس سے ڈیلیٹ بٹن آپ استعمال کرنا جان سکتے ہیں. اتوار کے روز آپ نے جانتے ہیں کیا کرنا ہے؟ اتوار کے روز اقرار کریں، پیر کے روز توبہ کریں، منگل کے روز بٹن کو دبائیں، بدھ کے روز نیا شروع کریں، جمعرات کو شکر کریں خدا کا، جمعے کو گواہی دیں اور ہفتے کے روز دوسروں کو سکھانے کے قابل بن جائیں. اس طرح سے کیا ہوگا، آپ پورے ہفتے کے اندر بڑے اچھے طریقے سے اس چیلنج میں کامیاب ہو جائیں گے اور آپ ڈیلیٹ بٹن کو باقاعدہ استعمال کر سکتے ہیں. عزیزو، اینڈ پہ آپ نے جانتے ہیں کیا کرنا ہے؟ آپ نے باقاعدہ جب آپ نے گناہوں کا اقرار کرنا ہے اور باقاعدہ آپ نے ڈیلیٹ کا بٹن دبا دینا ہے تو آپ نے اقرار کرنا ہے کہ آئے میرے خدا، میں نے بٹن دبا دیا ہے، اب تو تمام گناہ بدیوں کو ڈیلیٹ کر دے. اور کیا ہوگا، خدا آپ کی زندگی میں سے ہر طرح کی نیگیٹیوٹی کو ڈیلیٹ کر دے گا. ایک کام آپ نے کرنا ہے اور ایک کام خدا نے کرنا ہے. آپ نے بٹن کو پریس کرنا ہے، یعنی کہ آپ نے اپنی زندگی میں گناہ کے اوپر غالب آنا ہے اور ڈیلیٹ آپ نے باقاعدہ خود کرنا ہے اور آگے پھر خدا میں صفائی کرنا جانتا ہے. عزیزو، یاد رہے، روح کا ناشتہ پروگرام آپ تک جنید جوید پروڈکشن کی جانب سے پہنچایا جاتا ہے. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو برائے مہربانی مسیح کی محبت میں ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیجیے تاکہ مستقبل میں آپ تک روح کا ناشتہ پہنچ سکے. اور ساتھ ہی ساتھ برائے مہربانی ہمارے فیس بک پیج کو بھی فالو کر دیں تاکہ کل تک مجھے اجازت دیجیے، کل ایک نیا روح کا ناشتہ لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. دل سے دعا ہے خدا آپ کے اقرار کو قبول کرے، آپ کی توبہ قبول کرے، آپ کی زندگی میں سے ہر طرح کی نیگیٹیوٹی ڈیلیٹ ہو جائے اور خداوند آپ کی زندگی میں آپ کو نئی طرح سے زندگی جینے کا موقع دے. خداوند یسوع مسیح کے نام سے آمین.